بیویوں کو ذلیل کر کے رکھتے ہیں گالیوں کے ساتھ، مار پٹائی کے ساتھ، اس کے والدین کو گالی دینا بھی بڑی ثقافت سمجھا جاتا ہے۔ میرے نبی نے فرمایا کمینہ ہے جو بیوی کو دبا کے رکھے، عزت دار ہے جو بیوی کو عزت دے کے رکھے۔ میں کمینہ بن کے نہیں رہوں گا، میں عزت دار بن کے رہوں گا۔